बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको सुनाने वाले हैं अल्लाह की नेमत पर गमगीन और मुसीबत पर खुश होने वाली औरत का अजीबो गरीब वाक़या। अल्लाह ने जब नेमत अता की तो वो रोने लगती, और जब उससे सब कुछ छीन लिया जाता तो वो अल्लाह का शुक्रगुजार होती। अजीबो गरीब वाक़या है एक साबिर और शाकिर औरत का, और खासकर इस वीडियो को औरतें जरूर देखें, और हाँ, इस वीडियो को मिस मत कीजिएगा। और प्यारे दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। हजरत सैयदना इब्न सय्यार मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इस वाक़ये के बारे में कि एक मर्तबा मैं तिजारत की गर्ज से बहरीन की तरफ गया। वहाँ मैंने देखा कि एक घर की तरफ बहुत सारे लोगों का आना जाना लगा है। उस घर के पास जब मैंने भीड़ देखी, लोगों की इस कदर हुजूम को देखकर मुझे हैरत हो रही थी कि आखिर क्या है उस घर में, कौन है उस घर में, क्या कोई बहुत नेक बुजुर्ग है या कोई अनहोनी हो गई है। आखिर ख्वाहिश पैदा हुआ दिल में और मैं उस घर की तरफ चल दिया। घर में इस नीयत से दाखिल हो रहा था कि शायद कोई मर्द हजरात होंगे। मेरे जहन में ये नहीं था कि वहां पर कोई खातून होंगी। क्या देखता हूँ कि एक खातून निहायत अफसुर्दा और गमगीन, निहायत उदास, फटे पुराने कपड़े पहने मुसल्ले पर बैठी है, और उसके इर्द गिर्द गुलामों और लौंडियों की कसरत है। उसके कई बेटे और बेटियां हैं। तिजारत का बहुत सारा साजो सामान उसकी मिल्कियत में है। खरीदारों का हुजूम लगा हुआ है। वो औरत हर तरह की नेमतों के बावजूद गमगीन थी, ना किसी से बात करती थी, ना ही हंसती थी। उसको देखकर मुझे ताज्जुब हुआ कि अल्लाह ने इस औरत को इतनी नेमत अता की है, बेटे भी दिए हैं, औलादे भी हैं, इसके पास बेटियां भी हैं, रहमत भी है, यहाँ तक के गुलाम भी हैं। कनीजें चारों तरफ खड़ी हुई हैं उसकी खिदमत के लिए। अजीब नाशुक्री औरत है, उदास बैठी है, अल्लाह की नेमत का शुक्र अदा नहीं कर रही और बैठी भी मुसल्ले पर है। क्या चाहती है ये? बहरहाल मैंने कोई सवाल नहीं किया और खुद को हैरत के समंदर में गोते लगाते हुए छोड़कर वापस आ गया। वापस लौट कर आया तो अपने कामों से फारिग होने के बाद सोचा कि दोबारा मैं उसी घर की तरफ चल देता हूँ, क्योंकि उस औरत में मुझे कुछ अजीब सी बात नजर आई थी। वहां जाकर देखा तो उस औरत के घर के इर्द गिर्द फिर से बहुत सारे गुलाम, कनीजें उसके चारों तरफ फिर रहे हैं, यानी ऐशो इशरत की जिंदगी वो गुजार रही है। अब मैं उसके घर में दाखिल हो गया, उसके बच्चों से इजाजत लेकर कि आपकी वालिदा से मुझे मिलना है। मैं उसके पास आया। वो औरत मुझसे बहुत अच्छे तरीके से मिली और मुझसे कहा कि आप यहाँ पर नए लगते हैं। मैंने कहा, जी, इस शहर में नया हूँ, तिजारत के लिए यहाँ आया हुआ था। आपके घर के गिर्द इतनी भीड़ देखी तो आपसे मिलने पर मजबूर हो गया। उसने कहा, बिल्कुल, आप कभी भी यहाँ पर दोबारा आए तो हमसे कोई भी काम हो आप यहाँ जरूर आना, हमें बहुत खुशी होगी। मैंने उससे कोई सवाल नहीं किया, बल्कि मैं वापस अपने शहर चला आया। जहन में बहुत से सवालात थे, लेकिन मैं पूछ नहीं सका कि ना जाने वो क्या कहेगी कि एक अजनबी शख्स मुझ में इतनी दिलचस्पी ले रहा है। इसीलिए मैंने सोचा जब मैं दोबारा कभी जाऊंगा फिर इससे सवाल पूछूंगा। अब इत्तेफाक से मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो गई। काम के सिलसिले में तिजारत के लिए मुझे दोबारा उसी औरत के शहर में जाना पड़ा। अपने काम निपटा कर मैं जब उस गली से गुजर रहा था तो उसके घर की तरफ देखा। उस वक्त मुझे हैरत का शदीद झटका लगा। मेरे जहन में था कि वहां पर लोगों की भीड़ होगी, लोग मौजूद होंगे, आना जाना लगा हुआ होगा। घर से अंदर और बाहर पर वहां पर कोई भी नहीं था। किसी किस्म की चहल पहल नहीं थी। ना तिजारती सामान, ना खुद्दाम और ना लौंडियां नजर आ रही थी। ना ही उस औरत के लड़के मौजूद थे। हर तरफ वीरानी छाई हुई। मैं बड़ा हैरान हुआ। अल्लाह रहम करे, कहीं कुछ बुरा तो नहीं हो गया। इस अरसे में मैंने दरवाजा खटखटाया परेशान होकर, तो अंदर से किसी की हंसने और बातें करने की आवाजें आ रही थी। जब दरवाजा खोला गया, मैं अंदर दाखिल हुआ तो देखा वही औरत अब निहायत कीमती और खुश रंग लिबास पहने हुए बड़ी खुश नजर आ रही थी, और उसके साथ सिर्फ एक औरत घर में मौजूद थी। उसके अलावा कोई और नहीं था।
مجھے بڑا تعجب ہوا اور میں نے اس عورت سے پوچھا، جب میں پچھلی مرتبہ تمہارے پاس آیا تھا تو تم کثیر نعمتوں کے باوجود، اتنی زیادہ نعمت، تجارتی سامان، سب کچھ ہونے کے باوجود، آسائش کے باوجود غمگین تھی، رو رہی تھی اور نہایت افسردہ تھی، لیکن اب خادموں، لونڈیوں اور دولت کی عدم موجودگی میں، یعنی کچھ بھی موجود نہیں ہے تمہارے پاس، کوئی بھی نہیں ہے، انسان بھی نہیں ہے، نہ پیسہ ہے تمہارے پاس، پھر بھی خوش اور مطمئن نظر آ رہی ہو، اس میں کیا راز ہے؟ راز کھول دو میرے سامنے اے نیک بیوی۔ تو وہ عورت کہنے لگی، تم تعجب نہ کرو، بات دراصل یہ ہے کہ جب تم پچھلی مرتبہ مجھ سے ملے تھے تو میری دنیاوی نعمتوں کی بھرمار تھی، یعنی اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو نعمتیں مجھے دی ہوئی ہے اس کی کثرت تھی، تمہیں نظر بھی آ رہی تھی، میرے پاس مال اور دولت اور اولاد کی کثرت تھی۔ اس حالت میں مجھے خوف ہوا کہ شاید میرا رب عز و جل مجھ سے ناراض ہے، اسی وجہ سے مجھ پر کوئی مصیبت اور غم نہیں پہنچتا ہے، ورنہ اس کے پسندیدہ بندے، اس کے نیک بندے جن سے وہ بہت محبت کرتا ہے، وہ تو آزمائشوں اور مصیبتوں میں مبتلا رہتے ہیں۔ اس وقت یہی سوچ کر میں پریشان اور غمگین تھی، رو رہی تھی۔ مصلی پر بیٹھ کر جو آنسو بہا رہی تھی تو وہ خوف کے آنسو تھے، ڈر کے آنسو تھے، اور میں نے اپنی حالت ایسی بنائی ہوئی تھی کیونکہ میرے خوش ہونے پر اگر میرا رب مجھ سے ناراض ہو جاتا کہ تجھے تو اتنی نعمتیں دی تو پھر اپنے رب کو بھول گئی، تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی میں ان لوگوں میں شامل ہو جاتی جن کو اللہ پسند نہیں کرتا ہے۔ وہ سوچ کر میں رو رہی تھی، اس ڈر سے میں رو رہی تھی۔ اس کے بعد میرے مال اور اولاد پر مسلسل مصیبتیں ٹوٹتی رہی، میرا سارا دھن، دولت، سمپتی برباد ہو گیا، میرے تمام بیٹوں اور بیٹیوں کا انتقال ہو گیا، خدام، لونڈیاں، کنیزیں سب جاتی رہی اور میری تمام دنیاوی نعمتیں مجھ سے چھین گئی۔ اب میں بہت خوش ہوں کہ میرا رب عز و جل مجھ سے خوش ہے، اسی وجہ سے تو اس نے مجھے آزمائش میں مبتلا کیا ہے۔ حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام کی طرح ہے، اور میرا تو یہ حال ہے کہ ایک مرتبہ میری چادر پھٹ گئی، میں نے اسے ٹھیک کروایا، لیکن وہ میری مرضی کے مطابق ٹھیک نہ ہوئی، تو مجھے اس بات نے کافی دن غمگین کر رکھا۔ یعنی وہ عورت نعمتیں ہونے پر ڈر رہی، خوف زدہ ہو رہی کہ میں کیا اللہ کی پسندیدہ بندی نہیں، کہ اللہ نے مجھے اتنی نعمتیں دی ہوئی، کثرت اولاد دی ہوئی، یعنی ہر وہ نعمت جو انسان کو خوشی میں مبتلا کر دے، اور اولاد اور دولت انسان کو خوش کرتی ہے، اور وہ اٹھ کر کوئی کام نہ کرے، اس کی خدمت کے لیے چاروں طرف لوگ موجود ہوں، گھر میں اس کے لوگوں کی بھیڑ ہو، لوگ اس سے متاثر ہوں، ایسی چیز تو ہر کوئی چاہتا ہے، ایسی خوشی تو ہر کوئی چاہتا ہے۔ عجیب عورت رہی۔ حضرت ایوب علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی رہے، اس کے اندر ان کی صفت آ گئی صبر اور شکر کی، کہ اللہ نے جب ان کو بیماری دی تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، نہ کہ ناشکری کی، نہ کہ مایوسی کا شکار ہوئے، نہ کہ یہ کہا کہ اے اللہ تو نے مجھے کس مصیبت میں مبتلا کر دیا ہے۔ اور وہ عورت جب اس سے سب کچھ چھین لیا گیا پھر مطمئن ہوئی، اب میرا رب مجھ سے راضی ہے۔ یعنی بندے پر مصیبت آنا اس لیے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو آزمانا چاہتا ہے کہ وہ اس مصیبت میں کتنا صبر اور شکر کرتا ہے۔ اور پھر اس کے گرد لوگ بھی موجود ہوتے ہیں جو سر پھیلاتے ہیں، شیطان بھی ان کو تنگ کرتا ہے، ان سے دنیاوی نعمتیں بھی چھین لی جاتی ہے، اور پھر رب بولتا ہے اے میرے بندے اب بتا کیا مجھے تجھ سے محبت نہیں؟ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا رب کیا اپنے بندے سے نعمتیں چھین کر خوش ہوگا؟ نہیں، بلکہ وہ دیکھے گا کہ اس کا بندہ کتنا شکر کر رہا ہے، اور پھر جب اس کو نوازے گا تو وہ بندہ کہے گا سبحان اللہ، اے اللہ تیرا شکر ہے۔ لیکن اللہ والوں کی یہ شان ہے کہ وہ نعمتیں نہ ہونے پر شکر گزار ہوتے ہیں، وہ خوش ہوتے ہیں کہ آگے جا کر حساب کتاب کی خلاصی مل جائے گی، سوال جواب نہیں دینا پڑے گا، نہ اولاد کے سلسلے میں، نہ کسی مال اور دولت کے سلسلے میں، کیونکہ یہ سب چیزیں ہمارے لیے آزمائش ہے، ان پر شکر گزار ہمیں ہونا چاہیے، لیکن خوشی سے ہمیں جھومنا نہیں چاہیے، بلکہ ہر دم ہمیں ڈرتے رہنا چاہیے۔ اے اللہ مال اور اولاد فتنہ ہے، یہ ہمیں فتنے میں مبتلا نہ کر دے۔ اے اللہ ان کی محبت میں ہم تجھ سے دور نہ ہو جائیں، ان کی محبت میں ہم تیری طرف سے غافل نہ ہو جائیں۔ اے اللہ تیری یاد سے غافل نہ ہو جائے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی
اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انبیاء علیہ السلام کی صفت ہم سب کے اندر آ جائے، تاکہ ہم سب بھی اللہ تعالیٰ کے نیک اور مقرب بندوں میں ہوں، تاکہ ہمارا بھی شمار اللہ کے نیک اور پسندیدہ بندوں میں ہو، نیک اور مقرب بندوں میں ہونے لگے۔ ہماری ویڈیو کو آپ لائک تو کرتے ہی ہوں گے، کیونکہ یہ ایک اسلامی ویڈیو ہے، اور یہ عجیب اور غریب اور نہایت ہی حیران کن واقعہ اپنے دوستوں رشتہ داروں تک ضرور پہنچائیں۔ وہ لوگ جو ذرا سی نعمت چھننے پر ناشکری کرتے ہیں اور کہتے ہیں سب کچھ چھن گیا ہم سے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف وہ شکوہ کرتے ہیں، مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں، ان سب کے لیے یہ ویڈیو ہے، خاص طور پر ہر ایک مومن مسلمان کے لیے۔ تو دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔